बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं अलीना शिगरी साहिबा, सीनियर एंकर हैं। और आज एक लिस्ट बड़ी सोशल मीडिया पर वायरस है, उनका नाम लिखा है 6ठे नंबर पर अलीना शिगरी साहिबा। अडयाला जेल में कल मुलाकात होने जा रही है। इमरान खान से कुछ नाम सामने आए, लेकिन सबसे ज्यादा जो जेर बहस नाम है वो है इनका। ये हुआ क्या, किसने चैलेंज दिया था? सुना है क्योंकि हज आसिफ ने आपको सीधा चैलेंज दे दिया था, उसके बाद चैलेंज कबूल किया गया है। और क्या तवक्कुआत है इस चैलेंज कबूल करने के बाद? कल आप जाएंगी, कुछ ज़हन में है कि 90%, 10% कोई मुलाकात के चांसेस भी हैं? और ये हुआ क्या, बैकग्राउंड इसकी क्या? जी अस्सलाम वालेकुम, और सब व्यूअर्स को भी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, अब आपने वीलॉग में आने का मौका दिया आपने। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर। आपने जिस तरह से ये कहा कि हमें ये बार बार बताया जाता था, और हुकूमती जब नुमाइंदे प्रोग्राम्स में भी आते थे तो वो बार बार अपनी जो सही हुई सोहबतें थी जेल की, उसका हवाला दिया जाता था और बताया जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत सियासत कर रही है, बयानियाँ बनाने की कोशिश की जा रही है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, उनको बड़ी फैसिलिटीज़ मिली हुई हैं, वो इंटरनेशनल फ्रंट पे फोरम्स पे जाके वो क्या कुछ कहते थे, और एसी हटा दूंगा और दीगर जो इनको, जब आपको पता है कि जिस किस्म के बयानात इमरान खान साहब के थे, सो वो हमें बताया करते थे टॉक शोज़ में, हुकूमती वुज़रा भी, कि इनको तो बहुत अच्छी कंडीशंस में रखा हुआ है, बड़ी फैसिलिटीज़ दी गई हैं, और ये फैसिलिटीज़ जो है वो आम कैदियों की जो तस्वीरें आई थी उससे पता चल गया था, वो अंदाज़ा हो गया था लोगों को एग्जैक्टली। सो उन्होंने कहा हमें जी अटक जेल में और इस किस्म के हालात में हमें इमरान खान ने जो है वो किस तरह से रखा था, और हमने तो बहुत सख्त जेल जो है वो बर्दाश्त की। जबकि इन्हीं के सर्कल से अब राना सनाउल्लाह साहब, ढकी छुपी बात नहीं है, वो तो ब्लेटेंटली आके टीवी टॉक शोज़ में कह रहे हैं कि जी अगर 10 में से नंबर देने चाहिए, अगर इमरान खान साहब ने कैसे जेल काटी है तो मैं 10 में से 10 नंबर दूंगा। सो इस किस्म की बातें जब हो रही थी तो आज वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने उन्होंने प्रोग्राम में कोई बात हुई और इमरान खान साहब की जेल की, उन्होंने कहा, मैंने बल्कि सवाल किया, मैंने कहा 22 घंटे उनकी तरफ से कहा जाता है, जो पैगाम सामने आया कि 22 घंटे मुझे बंद रखा जाता है और सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, 6x8 का सेल है, और ना किताब दी गई है, ना अखबार दिए गए हैं, ना टीवी है, और ज़ाती नॉलेज तक एक्सेस रसाई नहीं दी जा रही। तो बहुत दूर की बात है। सो एग्जैक्टली, सो मतलब ये चाहते तो ये बहुत कुछ ऐसे कंड्यूसिव एक बना सकते थे उनके लिए एक माहौल। अब ये बताते हुए जब इन्होंने हुकूमत का चार्ज संभाला था तब ये कहते थे कोई इंतकाम नहीं लेंगे हम। सो इन्होंने कहा कि जी आप लोग, और फिर मुझे बकाया तौर पे जब कहा गया कि जी जर्नलिस्ट और सहाफियों की जो सहाफत है वो अब सिर्फ एक स्टूडियो तक महदूद रह गई है। सही। और आप लोगों ने कभी ट्राई किया, आपने कभी दरख्वास्त दी? तो मैंने ख्वाजा साहब से उस वक्त प्रोग्राम में भी कहा कि बिल्कुल, गुज़िश्ता मतलब 2 साल से हम 12 कोशिश कर चुके हैं थ्रू ऑल द लीगल प्रोसीजर एंड लीगल तमाम जो है वो स्टेप्स को बरोकार लाते हुए। क्या होगा उसमें? लीगल स्टेप होता है कि जी आप अदालत के थ्रू एप्लीकेशन करते हैं। अब अदालत ने चूंकि एक इसको रेगुलेट कर दिया इस पूरे प्रोसेस को ऑफ मीटिंग, और आपको जेल इंतज़ामिया से परमिशन लेनी पड़ती है, और उनको वहाँ पर जेल इंतज़ामिया जो है उसने कहा है कि वो जो इमरान खान साहब के अपॉइंटेड जो कोऑर्डिनेटर्स हैं उनके थ्रू। मैंने जेल इंतज़ामिया को जब अप्रोच किया तो जेल इंतज़ामिया की जानिब से जी कहा जाता है कि आप जो अपॉइंटेड कोऑर्डिनेटर्स हैं वो हमें लिस्ट आएगी और लिस्ट के मुताबिक जो है वो जाने की इजाज़त दी जाएगी। सो बाकायदा तौर पे मतलब ये एक प्रोसीजर है, उसी को फिर फॉलो किया। और आज जबकि बड़ा वज़ीर दिफा ने भी जब कहा कि आप लोग जी कुछ नहीं करते हो, बड़ा नालायक है मीडिया, लेग वर्क नहीं करता, इन्वेस्टिगेट नहीं करता, आप लोग जाके देखें, उनको बड़ी अच्छी फैसिलिटीज़ मिली हैं। सो ये क्यूरोसिटी मुझे फिर दोबारा जागी, क्योंकि हम 12 कोशिश कर चुके थे। और मैंने ख्वाजा साहब से इवन प्रोग्राम के बीच में भी पूछा कि मैं प्रोग्राम में मैंने उनसे सवाल किया, ख्वाजा साहब मैं एप्लीकेशन किसको दूं, क्योंकि तमाम फ्रेंड्स को हमने टैप कर लिया। इस मुल्क का सबसे मोतबर नाम सहाफ़ियों में हामिद मीर साहब, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीजन जर्नलिस्ट हैं। हामिद मीर साहब तक आधे रास्ते जाके जो है वो वापस जब आ जाते हैं, उनको मुलाकात नहीं करने दी जाती, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि जी इमरान खान साहब ने शायद उनका नाम दिया था। लेकिन मैंने ख्वाजा साहब से कहा मैं आपको एप्लीकेशन दे दूं, तो उन्होंने कहा नहीं मुझे नहीं, जो भी रेलेवेंट फोरम है, जो तरीकेकार है। सो तरीकेकार फॉलो करते हुए जब लिस्ट आई तो लिस्ट में नाम मेरा जो है वो मुझे नजर आया। अब एज अ सहाफी अचानक कैसे आ गया? इसकी बैकग्राउंड पे हुआ क्या? आपने पहले दरख्वास्त दी हुई थी या ख्वाजा आसिफ साहब ने? ख्वाजा आसिफ साहब ने दरख्वास्त तो हम 12 करते हैं। जी वो तो मुझे तो हमें जबकि बताया जाता है, करामत साहब आप भी वाकिफ हैं इस चीज के, कि जब तक अप्रूवल्स नहीं होती तब तक, और फिर वो लिस्ट के मुताबिक भी लोगों को मुलाकात की इजाजत नहीं दी जाती, सब्ज बटन नहीं दबता। एब्सोल्युटली, कि जब तक वहां से ग्रीन सिग्नल ना हो, तो ग्रीन लाइट ना हो, वहां से आपको अंदर नहीं किया जाएगा। ऑल्दो लिस्ट में जिनके नाम नहीं होते हैं वो भी आपको पता है कि किस तरह से मुलाकात करवाएं। साहब की दावा किया जा रहा है कि उनकी मुलाकात, उनकी भी बिल्कुल जो रिकॉर्ड पर नहीं, वो रिकॉर्ड पर नहीं थी, लिस्ट पे नाम नहीं होता, लेकिन बावजूद उसके ऐसे ऐसे लोग मिल लेते हैं। तो अभी लेट्स सी, प्रोसीजर ये है कि लिस्ट पे अब नाम है, कुछ लोगों को तो ये भी एतराज जरूर उठेगा कि वो लिस्ट ऑफ फ्रेंड्स जो है वो सामने है और इसको बड़ा
سوال مجھ سے کیا جا رہا ہے, ٹیگ کیا جا رہا ہے کہ جی آپ کا اس میں یہ تو اینکر ہیں, صحافی ہیں علینا شگری صاحبہ, لیکن یہ وزیر دفاع صاحب کی انسسٹنس پر اور ان کی, کیونکہ صحافیوں کو انہوں نے کہا کہ آپ اپنے جو جرنلزم ہے اس کو اسٹوڈیو سے باہر نکالیں اور لیگ ورک کریں, آپ انویسٹیگیٹ کریں اور آپ جائیں. اور باقاعدہ میں نے جب جو سوال کری تھی, بلکہ آپ کو یاد ہوگا معاشی فحاشی پر جو انہوں نے کہا تھا اسپیکر صاحب کی تنخواہ, سینٹ چیئرمین کی تنخواہ, تو آج میں نے اس پہ بھی سوال کیا جس پر خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ آپ لوگ انویسٹیگیٹ نہیں کرتے, یہ پروپوزل آیا ادھر سے ہی تھا. اچھا, جن کی تنخواہیں بڑی ہیں یہ پروپوزل وہاں سے آیا تھا. میرے لیے یہ بڑا حیران کن بات تھی, کیونکہ یہی سوال میں نے جب ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب سے کیا تو انہوں نے کہا ہمارا کام بطور پارلیمنٹری افیئرز منسٹری ہم سمری صرف بناتے ہیں, سمری کی اپروول کیبنٹ سے آتی ہے, کیبنٹ کے ممبرز ہیں یہ تمام وزراء. جب وزراء ایک بیرسٹر عقیل ملک صاحب سے جب میں نے دریافت کیا تو ہم نے اپنا پورا لیگ ورک کیا. جب میں نے بیرسٹر عقیل سے پوچھا جو کہ اسٹیٹ منسٹر آن لا اینڈ جسٹس ہیں, ان سے میں نے کہا کہ یہ سمری آپ کی نظر سے گزری, آپ کابینہ کا حصہ ہے؟ انہوں نے کہا میری نظر سے نہیں گزری. وزیر دفاع سے میں نے سوال کیا, انہوں نے کہا مجھ سے نہ پوچھیں. میں نے وزیر دفاع سے سوال کیا کہ شوگر مافیا جو اس وقت ہمیں امپورٹ کرنی پڑی ہے چینی 0.5 ملین میٹرک ٹن, ہاں امپورٹ کرنا نہیں پڑے, اور 7 لاکھ آپ نے ایکسپورٹ کیا, پھر 5 لاکھ آپ امپورٹ کر رہے ہیں, اتنا آپ نے ٹیکس, یہ FBR کے ٹیکس کو نقصان اور ساتھ ساتھ آپ کے زر مبادلہ یہ جو کے ذخائر ہے اس پر اتنا شدید امپیکٹ ہوگا, اور غریب آدمی جو ہے اس کا خمیازہ اٹھائے گا. 60-70 روپے قیمت بڑھ گئی. خواجہ صاحب نے مجھ سے کہا کہ آپ حکومت سے پوچھیں, تو میں نے کہا میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, آپ حکومت ہے. تو انہوں نے کہا نہیں مجھ سے نہیں پوچھے, مجھے نہیں پتا. سو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صحافیوں کو یہ نہ بتایا جائے بصد احترام کہ ہماری کیا کام ہے, ہماری کیا ڈیوٹی ہے, ہم اس کو اس گھٹن کے ماحول میں بھی پورا کام کریں. ڈسپائٹ آف دا کربس دیٹ میڈیا فیسز ان پاکستان, ہم تمام تر جو ہے وہ آپشنز کو بروئے کار لاتے ہوئے میڈیا صحافت کر رہا ہے. تو آپ کو پتہ ہے 27 یوٹیوب چینلز جو ہیں ان کے خلاف اب یوٹیوبرز کی کرمنل پروسیڈنگ سٹارٹ کی جائے گی, اور بغیر ان کو نوٹس کیے, بغیر سنے, بغیر ایویڈنس دکھائے. آپ نے یہی وہ سیاستدان, یہ صحافی تھے جن کے آپ گھروں میں جاتے تھے جب آپ اپوزیشن میں, دیٹس ناٹ ٹو لانگ اگو, آپ اپوزیشن میں تھے, آپ ان کے گھر جاتے تھے, شہباز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ, اسد طور کے گھر گئے, قاضی صاحب نے کہا کہ صحافت سیکھنی ہے ان سے سیکھیں. ٹھیک ہے, اور ابھی ہمیں کیونکہ اس وقت بھی وہ یہی کام کر رہے تھے, اس وقت آپ الائن تھے اس موقف سے, اس بار آپ نے اپنی لائن چینج کر دی. تو آ گیا نا عظمہ بخاری نے کہہ دیا کہ وہ متی اللہ, یہ وہ متی اللہ, جی بدل گئے ہیں. سو بے شک آپ کہیں جو بھی کہیں, لیکن ہم اس وقت, میری پوری کوشش ہے بطور صحافی, دیکھیں پی ٹی آئی اپنی عمران خان صاحب سے اگر ملاقات کا ان کو موقع ملتا ہے, باہر آتے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں ایک لائکلی ایلیمنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایگزیجریٹ کر کے بہت چیزیں, آپ نے سیاست ایک بیانیہ بنانا ہے, لوگوں کو تھوڑا چارج کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے ورکرز نالا ہے, ورکر چاہتا ہے 2 سال, 5 اگست کو 2 سال ہو جائیں گے عمران خان صاحب کو, وہ جو جس طرح وہ کہتے ہیں نقطۂ عروج ہوگا, وہ ایک پیک ہوگی ان کی تحریک کے حوالے سے بھی ہم سن رہے ہیں کہ جی 3 ماہ تک کا وقت جو ہے وہ مانگا جا رہا ہے کہ 3 ماہ جو ہے ہمیں تیاری کے لیے چاہیے. ابھی تک تیار نہیں ہے, کچھ لوگ بیمار, آپ کو پتہ ہے کہ وہ تصویریں سامنے آ گئی ہیں, تو اس پہ بھی کسی کی بیماری پہ کچھ کہنا نہیں چاہیے. سو ہاں, اور فرمائشی گرفتاریوں کے بھی حوالے سے انہی کے پی ٹی آئی کے کیمپ سے آوازیں آتی ہیں, اور بہت ہی آپ کو پتہ ہے کہ بہت بلیٹنٹلی وہ تمام باتیں سامنے رکھی جاتی ہیں. سو لہٰذا پی ٹی آئی کی ایک اسٹریٹجی یا نیریٹو ضرور ہو سکتا ہے. ایز اے جرنلسٹ آئی ڈونٹ ایکسپیکٹ اینی جرنلسٹ ٹو گو دیئر اور وہ کوئی نیریٹو بناتا ہو. کتنے % چانسز ہیں کہ آپ کی ملاقات ہو جائے گی؟ نہیں, مجھے پتا ہے کہ لسٹ کے مطابق جب یہ خود نہیں مل پا رہے ہوتے تو یہ صحافی کو کس طرح سے جانے دے دیں گے. تو خواجہ آصف صاحب کی انٹری ہے. میں تو وزیر دفاع سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ سے, بلکہ میری درخواست یہ ہوگی کہ پلیز میک شیور کریں. میں وہ لش پش عیش و عشرت والی جیل دیکھنا چاہتی ہوں کہ عام قیدیوں کی نسبت عمران خان صاحب کو تمام فیسلٹیز دی ہوئی, اور پھر یہ کون سا بیانیہ باہر آ کے عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی بنا رہی ہے عوام کے سامنے, پبلک کے سامنے ایک حقائق سامنے آنے کی ضرورت ہے. اینڈ ایز این انبائس, ایز اے نیوٹرل جرنلسٹ, بالکل ہمیں یہ ایک حق حاصل ہے کہ پاکستان میں صحافت ہو, پاکستان میں جو حقائق ہیں اس کو رپورٹ کریں, ذمہ داری کے ساتھ رپورٹ کریں. اگر تو اجازت دی جاتی ہے تو نیچرلی جا کے حقائق ہی عوام تک سامنے باہر آئیں گے, اور اگر نہیں اجازت دی جاتی ہے پھر آپ کے سامنے ہی ہیں جس قسم کے حالات, اس زیادہ تر چانسز ہیں, اور جو کہ ہم ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں کہ بہرحال نہیں اجازت دی جائے گی, لیکن نہیں دیں گے ان اینی کیس. تو پھر آپ اور بھی میرے خیال سے ایک مشکل کریٹ کر رہے ہیں کہ جی صحافیوں کو اگر اجازت نہ دی جائے. اور یہ میری خواہش ہے, میں پورے پاکستان کی, ہم جو رپورٹنگ کرتے ہیں, جو اپنے ٹی وی ٹاک شوز میں بھی ہم بتا رہے ہوتے ہیں, ہم تنقید کرتے ہیں, ہم ہر دور میں تنقید کرتے ہیں. مطلب اگر تو کبھی بھی پروبیبلٹی والا فیکٹر جو ہے وہ 0 تھا, میں ہمیشہ کہتی ہوں 2018 میں میاں صاحب کے اقتدار میں آنے کی پروبیبلٹی وہ 0.
2022 में 24 में इमरान खान साहब की इक़्तिदार में आने की प्रोबेबिलिटी 0 थी. सो हालात को कभी आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं इस मुल्क में रह के. लेकिन अगर तो ऐसे कभी हालात बने कि इमरान खान साहब अवामी मकबूलियत के बेसिस पर, और शायद अगर तो मौजूदा जो लोग वो कहते हैं ना कि द वंस हु आर कॉलिंग द शॉट्स, जो फैसले कर रहे हैं, अगर उनके दिल में कहीं ना कहीं अवामी वो जो ताकत का सरचश्मा अवाम है जो हमें बताया जाता है, अगर वो रहम कहीं भी आए और वो चश्मा खुश्क हो चुका है, वो चश्मा बज़ाहिर तो ऐसे ही लग रहा है. सो उस वक्त भी पीटीआई इन गवर्नमेंट विल ऑलवेज बी क्वेश्चन, हूएवर इज इन गवर्नमेंट. मीडिया का काम अपोजिशन का है, मीडिया का काम किसी की खुशामद करना नहीं है. और शायद हमें जो बार बार हमारे कोलीग्स भी ये बात कहते हैं ना कि टाइड के अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए, कभी भी वेव के अगेंस्ट ना. अभी कुछ तो तारीफ कर रहे हैं और कुछ एतराज भी कर रहे हैं सोशल मीडिया पर. बहुत. लेकिन मैं एतराज के लिए मेरे ख्याल से मेरी जो सहाफत है वो अल्हम्दुलिल्लाह विदाउट एनी पेट्रनेज, और मैं बहुत इसको बरमला इसलिए कहती हूँ क्योंकि मेरे ख्याल से सहाफ़ी को जिम्मेदारी के साथ अवाम में बहुत आपकी क्रेडिबिलिटी आपके लिए सब कुछ होती है. अगर आपकी क्रेडिबिलिटी डैमेज हो जाए तो फिर आप वो रीगेन नहीं कर सकते. सही. चलो इसी मौके से फ़ायदा उठाते हुए, ख्वाजा साहब ने आपके शो में कल राना साहब कुछ और कह रहे थे कि वो आएंगे सलमान और कासम तो हम गिरफ्तार कर लेंगे. ये कुछ और मौजू बता रहे हैं कि नहीं ऐसा कुछ है नहीं, उन्हें आना चाहिए. लेकिन अगर उन्होंने पुरतशद्दद किस्म के एहतजाज में शिरकत की तो फिर हम सख्त आटूजनी कर क्या रहे हैं फिर. ये करामा साहब बिग सिग्नलिंग है. क्योंकि एक ही मतलब नून लीग से दो आवाज़ें आ रही हैं. राना सनाउल्लाह साहब हैं, बैरिस्टर अकील मलिक साहब हैं, जिन्होंने कहा जी फॉरेन नेशनल्स डुअल नेशनल वाले को पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में एक्टिवली पार्टिसिपेट करने का हक नहीं है और कार्रवाई का वीज़ा. ख्वाजा आसिफ साहब, हसन इकबाल साहब, मुराद अली शाह, कितने लोग थे जिनकी लिस्टों में नाम आए. बहरहाल लेकिन कहा गया कि इनको नहीं. और राना साहब का मेरे ख्याल से एक शेयर पैनिक जरूर शायद हेस्ट में वो अपना रिएक्शन दे गए, ऑल्दो कि वो बड़े आजकल कूल चल रहे हैं और वो बड़े एक तवाज़ुन के साथ एक बात कर रहे हैं. जो मतलब वन ऑफ दोस पीपल अगेन के जो हु कॉल स्पेड ना, जो बात है उसको हकायक को जानते हुए, मतलब उन्होंने नशे वाला उस दिन इतनी बड़ी स्टेटमेंट दी थी. एग्जैक्टली. और फिर ये 10 नंबर वाला उसमें भी कि जेल कंडीशंस का, आई मीन आपको पता है उनके अपने लीडरान किस तरह की जेलें बर्दाश्त कर सकें. वैसे वो तो आम सब जानती है, वो कंफर्म करते हैं कि वहाँ एसी लगा हुआ है. सो ख्वाजा आसिफ साहब का भी ये कहना, बीइंग डिफेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के कोई एतराज नहीं है कासिम और सुलेमान आए, क्योंकि अगेन अगर ये ज़्यादा इसको रिजिस्ट करेंगे इससे क्या होगा, इनके पुराने बयानात, क्योंकि सोशल मीडिया की पकड़ से तो कोई वो नहीं है मुबारक, वो उनके पुराने स्टेटमेंट सामने आएंगे जबकि उनको ताने दिए जाते थे कि जी ये दूसरों के बच्चों को ईंधन बनाया हुआ है, अपने बच्चों को उसने बाहर रखा हुआ है, अपने बच्चों को बाहर से बुलाओ, अपने बच्चों को बाहर रखा हुआ है. सो अब जब टाइम आया है तो आप कह रहे हैं कि जी वो बिल्कुल क्यों नहीं गिरफ्तार होंगे. सो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा एक सिचुएशन क्रिएट होगा. आपको पता है सेक्शन 144 तो ये आम हालात में ये जब भी एहतजाज की कॉल देते हैं तो सेक्शन 144 तो सबसे पहले वो जिंदा खड़ा है, वो फौरन आ जाता है इनकी रेस्क्यू के लिए. तो सेक्शन 144 फिर एक ऐसा माहौल क्रिएट करना कि जी दहशतगर्दी का 2 सूबे जो है उसकी ऑलरेडी लपेट में है. सो उसका चैलेंज जो है एक बहुत बड़ा है. ऑलरेडी आप सुन रहे हैं कि एक बाज़गश्त है जो सिक्योरिटी सोर्सेज को कोट करके बताया जा रहा है कि इंडिया की तरफ से जो फुल स्केल वॉर है, जंग फुल स्केल वॉर, 95% का हवाला दिया जा रहा है. ये जो हमारे कोलीग हैं मुनीर फारूक साहब, वो सिक्योरिटी जराए का हवाला देके कह रहे हैं 95%. तो 95% से ये ज्यादा है या 95% ही है. सो इस किस्म की अगर बातें ये जवाज बना के अगर इस किस्म का सिनेरियो क्रिएट करना चाहें जहां पर वो कहें कि जी हमें इस किस्म के हमें ट्रैवल एडवाइजरीज इशू कर दे, सो फिर कासिम और सुलेमान के लिए इंटरनेशनल ऑब्वियसली यूके जो अथॉरिटीज हैं वो भी उनको भी मुतनब्बे किया जाएगा, उनको भी ये एक ट्रैवल एडवाइजरी के हवाले से एक ऐसी सिचुएशन अगर क्रिएट हो जाए. सो मुझे नहीं लगता कि इतना आसान होगा उनका आना, क्योंकि ये हुकूमत जो है वो आपको पता है एक तरफ तो हमें वुकला लीडरशिप में नजर आ रहे हैं जिनकी तरफ से कोई अभी तक पार्टी प्लान नहीं है. सियासतदान होता है तो सियासतदान जो है वो फर्क होता है. हुकूमती सर्कल में सब मंजे हुए सियासतदान हैं जिनके पास एक काउंटर प्लान तैयार होता है पहले से ही. आप कह रहे हैं कि जी वायलेंट होगा एहतजाज, राना साहब को किसने बोला है कि जी वायलेंट होगा? ये पुरतशद्दुद तो वायलेंस का एक आंसर डालने की कोशिश है. क्या बताना चाह रहे हैं? सो पहले से एक पैनिक. हुकूमत तो पहले ही डर के बैठ गई है कि वैसे होने लगा है, लेकिन पीटीए के कैंप से जो खबरें आ रही हैं उसमें तो लगता है आपको भी कि एहतजाज के लिए तैयार है. उन्हें 3 माह का कहा. दूसरा, क्या सलमान और कासिम को वाकई आके पाकिस्तान में किसी एहतजाज को लीड करना चाहिए? देखिए जब तक अवाम किससे
وہ جو ریزونیٹ یا ریلیٹ بھی کر سکتے ہیں, وہ آواز جو ہے وہ ایک ایمپلیفائنگ افیکٹ رکھیں گے. اتنے MNAs MPs ہیں وہ کس کا اگر کرنے ہوتے تو 2 سال کے اندر ہمیں کوئی ایسی پورٹنٹ اسٹریٹجی نظر آتی. ایک آپ نے فورم بنایا تحریک تحفظ آئین پاکستان, وہ اتنا ایک ارریلیونٹ فورم بن کے رہ گیا, حالانکہ اس میں محمود اچکزئی صاحب ہارڈ لائنر ہیں, ان کو وہ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں, ان کے اس کی سربراہی کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ الائن کر سکتے تھے, فواد چودھری صاحب ایسے نہیں کہتے. وہ صحیح میں جو انکمپیٹنسی کو ہائی لائٹ کرتے ہیں تو وہ لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے. سب برانڈ الائنس بنا لیتے. صاحب کا قصور ہے, کامران مرزا ٹی وی پر بیٹھ کے کوئی بھی چارج لینے کو تیار نہیں, اور اس سے بظاہر وہ تاثر زور پکڑتا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے جو کل آپ نے عمران خان صاحب کا بیان دیکھا ہے, جو وزن نہیں اٹھا سکتا تحریک کا, وہ ہمیں نتیجہ آنا جو ہے وہ موصول ہو چکے ہیں. وہ عوام بھی بہت اب باشعور ہے, سو عوام کو بھی نظر آ رہا ہے کون کون اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکیں گے. وہ پھر میرے خیال سے عمران خان صاحب از آلویز اگین, ان کو لوگ جو انڈرمائن کرتے ہیں نا کہ کرکٹر ہے وہ جی سیاست نہیں جانتا, وہ اپنے کارڈز بہت کیلکولیٹڈ وے سے کھیل رہے ہیں. اور ان کے کارڈز میں اس وقت یہ کال دے دینا از ٹو کلینز ہز پارٹی لیڈرشپ, از ٹو کلینز, وہ کلینزنگ کا عمل ہے یہ, آپ اس کو سمجھیں ڈیٹاکس کر رہے ہیں وہ اپنی پارٹی کو آف آل دوز ایلیمنٹس کہ وہ ایلیمینیٹ ہوتے رہیں گے. کون اس تحریک کا جو ہے وہ ویٹ اٹھا سکتا ہے؟ اس میں ان دی اینڈ ہمیں ان کے وہ ڈائی ہارڈ لوئلسٹ نظر آئیں گے جو کہ ہر طرح کی صحبتیں برداشت کرنے کے لیے عادی ہوتے ہیں, جو ہر طرح سے ورکرز کے درمیان موجود رہتے ہیں, جو ہر طرح کی اس وقت سہرے, آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے ہیں جو الیکشنز میں ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ جی ریزلٹس ان کے فیور میں تھے, لیکن وہ ابھی بھی حکومت کا حصہ نہیں ہے خیبر پختونخوا کے لیول پہ. سو آپ جھگڑا صاحب ہیں اور دیگر ہیں. سو آپ کو پتہ ہے کہ کچھ ایسے نام ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے لیے بہت ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی کاسٹ ادا کرے, جس میں وہ کور لیڈرشپ بھی جو اس وقت جیل میں ہے, جو مذاکرات چاہتی تھی, لیکن اب ان کی ٹون بھی ایک ہفتے کے اندر ڈفرنٹ نظر آ رہی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ کسی بھی ریلیونٹ فورم پہ آپ خان کے بھی اسٹریٹجی کے اگینسٹ نہیں جا سکتے. وین خان سیز کہ جی مذاکرات اب نہیں ہوں گے کیونکہ پہلے ٹرائی کر کے دیکھ لیا, کورٹ سے وہ جوڈیشل روٹ سے ایک انصاف چاہتے تھے, وہ بھی نہیں ان کو مل پا رہا. اب ہم جو 27 یوٹیوبرز کی بات کر رہے ہیں, وہ بھی فیصلہ پہلے میں نے ایک سیکنڈ کو سوچا, میں نے کہا شاید عوام بھی یہی سوچی ہوگی کہ یہ فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیول پہ اسٹینڈ نہیں کر سکے. وہاں پہ ڈوگر صاحب اپنا چینل ہے, اس میں عمران خان کا اپنا چینل ہے, اس میں ڈیلی قدرت ہے, 400 جرنلسٹ ہے, مطلب یہ وہ چینلز ہیں 400 اور ڈیلی قدرت, تو ایٹ لیسٹ آپ کو ہر جگہ کی خبر, اور اسپیشلی اپوزیشن کور, وہ بھی ہیں جو مشکوک ہیں جن کی کریڈیبلٹی بنانے کے لیے نام ڈال دیتے. بہت سارے ایسے رہا, وہ ٹورڈز دی اینڈ آف دی لسٹ بھی ہے. اب آخری سوال, عمران خان کی رہائی کا راستہ عدالت سے نکلے گا, احتجاج سے نکلے گا, مذاکرات سے نکلے گا, مزاحمت سے نکلے گا, کیسے نکلے گا؟ دیکھیے عمران خان صاحب اگرچہ وہ بات صحیح ہے کہ ان کو عوامی ایک مقبولیت بالکل ابھی بھی انٹیکٹ ہے, لوگوں کا بھی ایک ٹیسٹ ہے میرے خیال سے, ایک لٹمس ٹیسٹ ضرور ہے فار دا پبلک, کہ جس کے لیے عمران خان آفٹر 26 نومبر ایبسولوٹلی کہ یہ وہ شخص ہے جو کہ پاکستان میں رول آف لا کے نفاذ کے لیے, پاکستان میں لوگوں کو یہ غلامی کے جو شیکلز کہتے ہیں نا, زنجیریں ہیں, اس سے نکلوانے کے لیے, کیونکہ وہ تو کہتے ہیں میں اندر بیٹھا ہوں 2 سال سے بیٹھا ہے, بہت لوگ تھے پریڈکٹ کر رہے تھے 4 دن بھی نہیں نکال سکے گا, وہ جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جیل کے اندر بیٹھ کے للکار رہے ہیں, مسلسل للکار رہے ہیں. ہمیں تو نظر آیا ہے کہ جی کیسے کیسے پھر 50 روپے کے وہ اس پہ اسٹامپ پیپر پہ باہر چلے گئے, 4 ہفتے کا کہہ کے 4 سال کے بعد. سو بہت اس قسم کے حالات ہیں, اینڈ ہی از ایڈمنٹ کہ وہ عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں اس وقت کے پاکستان میں, جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس کی وائلیشن, ہیومن رائٹس کی وائلیشن, اور جس قسم کا ایک پورا ایک نیا ایک ہائیبرڈ جب رجیم بھی کہا جاتا ہے نا, اتنے پراؤڈلی فخر کے ساتھ کہ ہائیبرڈ رجیم جو ہے وہ اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل, یہ کبھی کہا جاتا ہے کہ جی کانسٹیٹیوشنلی فارملائز نہیں ہے, اور کبھی کہا جاتا ہے کہ یہی کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ ایک شکل ہے. اور یہ کبھی 90s میں ہو جاتا تو اب ملک کی تقدیر بدل دی, یہ بھی یہی کہہ رہے ہیں. یہ تو کانسٹیٹیوشن میں پروویژن ہی نہیں ہے کہ آپ ان کو بار بار سیاست میں آ کے عمل دخل کا کہہ رہے ہیں, آپ ان کو گورننس کے معاملات, مطلب آپ کو کس لیے آپ حکومت میں آ کے آئے ہیں؟ اگر سب آپ نے ان کے ہاتھ حوالے ہوتے تو ایسا نہ ہوتا. اگر ایبسولوٹلی پھر شاید عوام کا وہ ووٹ کا پھر بوجھ بھی میرے خیال سے پھر اس کا بھی احساس کیا جاتا ہے. بٹ ان اینی کیس عمران خان صاحب کے لیے جو پرہیپس آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ فیصلے جو ہے وہ الٹیمیٹلی ایک مذاکرات ہی کے تھرو آنا ہے, اپنی ایگو سے پیچھے ہٹنا ہے, کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی. کوئی نہیں کہہ رہا کہ جی ڈیل کرے, عمران خان صاحب کے تو میرے خیال سے وہ ڈی این اے میں ہی نہیں ہے ڈیل والا ایک عنصر, وہ ڈیل نہیں کریں گے. لیکن وہ ایک ایسا ماحول کہ جہاں پر آپ کو پتہ ہے نیگوشیشن کے لیے تو جب وہ کال دیتے ہیں تب ہمیں مذاکرات کی بھی گونج پیرل سنائی دیتی ہے. سو مذاکرات کے لیے ایک فورسفلی
یہ بات آئے گی, یہ بار بار ان کی طرف آئے گی, یہ تحریک کے لیے آغاز کرنے کی طرف ایک پریشر کریٹ ہوگا, مذاکرات کے لیے ان کو کہا جائے گا, ان کو پہلے بھی ڈیلز آفر کی گئی ہیں, اور مذاکرات میں جب آپ ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ کے ساتھ ہوں گے تب آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے میں ملک کو چوک نہیں کروں گا, یا میں ملک کو آگے یہ تحریک کے لیے ہم اس میں سے ہم پیچھے ہٹتے ہیں. سو کہیں نہ کہیں آپ کو جو فلیکسیبلٹی, سو آپ کے پاس ایک کارڈ یہ ہوگا کہ اس تحریک سے پیچھے ہٹنے کے لحاظ سے. لیکن میرے خیال سے تو ابھی یہ تحریک اگر اس میں قاسم اور سلیمان کی ایڈیشن ہوتی ہے, بہنیں ایک طرف ہیں جو کہ بہنیں پہلے بھی جانتی ہیں کہ ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے, ویسے ہی ایشو ہو گیا جب قاسم اور سلمان اس کی امپلیکیشنز ہیں, لیتھل امپلیکیشنز ہیں, کیونکہ آپ انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز پر ڈیپینڈنٹ ہیں, آپ کی ریلیشن شپ ہے برطانیہ کے ساتھ, دیگر ممالک کے ساتھ, الائنس کی آپ جب بات کرتے ہیں رشیا, امریکہ, چائنا اور یہ سب. سو یہاں یو کے بھی ہے, یو کے کو جب دیکھا جائے گا اس کا رسپانس کہ بھائی آپ برٹش نیشنلز کے ساتھ, اینڈ مائنڈ یو مطلب کرامت صاحب یہ بچے جو ہے وہ عام بچے نہیں ہیں. ماڈل ٹاؤن کے وہ سانحے میں جو غریب بچے تھے جو ریاست کے سامنے بالکل کھڑے بھی نہیں ہو سکے, اور جس طرح سے بربریت کا انہوں نے سامنا کیا, جس طرح سے اپنے والدین کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا, جی وہ 14 لواحقین فیملیز کے جو لواحقین تھے شہدا کے, یہ وہ بچے نہیں ہیں, یہ بڑے انفلوئنس. ان کی ماں جو ہے وہ جمائمہ وہ ہے گولڈ اسمتھ, ان کی ماں جمائمہ گولڈ اسمتھ ہے, اور جمائمہ گولڈ اسمتھ صاحبہ جو ہیں وہ خاصا انفلوئنس رکھتی ہیں گلوبل ایک سٹیج میں. سو آپ ان کو بالکل ہلکا نہیں رہ سکتے, عام بچے بالکل نہیں. رانا صاحب کنسیڈر کریں کہ جی گرفتار کر دیں گے, اس قسم کی باتوں سے کیسا ریپل ایفیکٹس جو ہے یہ فیصلہ آباد کے بچے نہیں ہیں بالکل, یہ جمائمہ گولڈ اسمتھ کے بچے. صحیح, چلیں بہت شکریہ علینا آپ کے وقت کا. کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.